معزز ناظرین، سامعین، السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وبالوالدین احسانا، صدق اللہ العظیم، وبلغنا رسوله النبی الامین المتین المبین الکریم، ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. حضرات، شاعر کہتا ہے کہ نعمت کے عوض میں کبھی اجرت نہیں مانگی، نعمت کے عوض میں کبھی اجرت نہیں مانگی، دنیا سے کبھی حسب ضرورت نہیں مانگی، نعمت کے عوض میں کبھی اجرت نہیں مانگی، دنیا سے کبھی حسب ضرورت نہیں مانگی. یہ ماں کا جگر ہے کہ لہو اپنا پلا کر، یہ ماں کا جگر ہے کہ لہو اپنا پلا کر، بیٹے سے کبھی دودھ کی قیمت نہیں مانگی، بیٹے سے کبھی دودھ کی قیمت نہیں مانگی. حضرات، ابھی ابھی میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا، اللہ رب العزت اپنے کلام پاک میں ارشاد فرماتا ہے وبالوالدین احسانا، جس کا سیدھا سا ترجمہ یہ ہے کہ اور اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. یعنی اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے کہ اے میرے بندو، اپنے والدین کے ساتھ ادب سے پیش آؤ اور ان کے ساتھ حسن سلوک کرو. لیکن آج یہ دیکھا جا رہا ہے کہ ہم لوگ خدا کے فرمان سے غافل ہو کر کے اپنے والدین کو ستاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ہم اپنے والدین کے حقوق کو نہیں پہچانتے کہ ہم لوگوں پر ہمارے والدین کے کیا حقوق ہیں. اب بات آ گئی ہے حقوق کی، تو میں چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے حقوق کے بارے میں کچھ بتا دوں. آپ لوگ غور سے سنیے گا، حقوق کی دو قسمیں ہیں، ایک حقوق اللہ اور دوسرا حقوق العباد. اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایک ماننا اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا حقوق اللہ میں سب سے بڑا حق ہے، اور حقوق العباد میں سب سے بڑا حق ماں باپ کا ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنی عبادت کے بعد ماں باپ سے حسن سلوک کا حکم دیا ہے. پھر ماں کا مرتبہ باپ سے کئی گنا زیادہ ہے، جس سے عوام غافل ہو چکے ہیں. لیکن جب آپ قرآن مقدس کی تلاوت کریں گے تو پتہ چلے گا کہ اللہ رب العزت اپنے کلام پاک میں ارشاد فرماتا ہے وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. اور تمہارے پروردگار نے فرمایا کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرتے رہو. اللہ کے حکم کے بعد، اللہ کے حق کے بعد والدین کا حق ہے. اگر تمہارے والدین میں سے ایک یا دونوں تمہارے پاس بڑھاپے کو پہنچ ہی جائیں تو انہیں کبھی اف تک نہ کہنا اور نہ انہیں جھڑکنا، ان کے سامنے چھاتی چوڑی کر کے بات نہ کرنا، کندھے جھکا کر بات کرنا، ادب سے گفتگو کرنا. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، اور اپنے کندھوں کو جھکا کر رکھنا اور پھر اللہ سے دعا کرنا وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، اے پروردگار میرے ان والدین پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے مجھے پالا تھا جبکہ میں چھوٹا سا تھا. اللہ رب العزت ایک دوسری جگہ اطاعت والدین کے تعلق سے ارشاد فرماتا ہے اَنِشْكُرْ لِي وَلِي وَالِدَيْكَ، یعنی حق مانو میرا اور اپنے والدین کا. برادران ملت اسلامیہ، آپ لوگوں نے قرآن مقدس کی روشنی میں اطاعت والدین کو سماعت کر لیا ہے. اب میں حدیث نبوی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ تمامی حضرات کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. حدیث شریف ہے وعن عبد اللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال سألت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ای الامر احب الی اللہ قال الصلاۃ علی وقتها قلت ثم ای
قال الجہاد فی سبیل اللہ، یعنی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، آپ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ کون سا عمل اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہے. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نماز کو ان کے وقتوں پر ادا کرنا. میں نے عرض کیا، پھر کون سا؟ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. میں نے عرض کیا، پھر کون سا؟ آپ نے فرمایا، اللہ کے راہ میں لڑائی کرنا. برادران ملت اسلامیہ، اس حدیث سے پتہ چلا کہ اللہ رب العزت کے نزدیک اگر کوئی چیز سب سے زیادہ محبوب ہے تو وہ نماز ہے، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے، اور دین اسلام کی خاطر لڑائی کرنا ہے. اگر کوئی ان سب کو چھوڑ دیتا ہے تو وہ دنیا میں ذلیل تو ہوتا ہی ہے، مگر ساتھ ہی ساتھ اپنی عاقبت کو بھی بیکار کر دیتا ہے. ایک مرتبہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے سوال کیا تھا، اے میرے صحابہ، یہ بتاؤ مفلس کون ہے، قلاش کون ہے، کون شخص غریب ہے، بے مایا ہے؟ حضرات گرامی، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے عرض کیا تھا، یا رسول اللہ، وہ شخص مفلس ہے اور قلاش ہے جس کے پاس دولت نہ ہو. تو اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قلاش اور مفلس اصل میں وہ ہے جو قیامت کے دن پہاڑوں جیسی نیکیاں لے کر آئے گا، لیکن اس نے لوگوں کی حق تلفی کی ہوگی. جو قیامت کے دن پہاڑوں جیسی نیکیاں لے کر آئے گا، لیکن اس نے لوگوں کی حق تلفی کی ہوگی، اللہ کے بندوں کے حقوق کو ادا نہیں کیا ہوگا. اس وجہ سے لوگ اپنے حقوق کا مطالبہ اللہ کی بارگاہ میں کریں گے کہ اے مولا، اس نے ہماری حق تلفی کی تھی، جو ہمارا اس پر حق تھا اس حق کو اس نے ادا نہیں کیا تھا، تو مولا آج ہم اس کی نیکیاں اپنے دامن میں چاہتے ہیں. تو وہ شخص پہاڑوں جیسی نیکیاں لے کر آئے گا، لیکن اپنے رشتہ داروں کی، مومنوں کی، ایمان والوں کی اس نے جو حق تلفی کی تھی وہ نیکیاں لوگوں کے درمیان تقسیم کر دی جائے گی، اور اپنے آپ کو اعمال کے بنا پر جو جنتی سمجھ رہا تھا، اللہ تعالی اس سے اس کی نیکیاں لے کر ان بندوں کو عطا کرے گا جن بندوں کی اس نے حق تلفی کی تھی، یہاں تک کہ اس کی ساری نیکیاں ختم ہو جائے گی اور اس کو منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم میں پھینک دیا جائے گا. برادران ملت اسلامیہ، آج لوگ نماز بھی پڑھتے ہیں اور روزہ بھی رکھتے ہیں، لیکن کم نصیبی کی بات یہ ہے کہ ان لوگوں نے چند عبادتوں کو صرف عبادت سمجھ رکھا ہے، لوگوں کے حقوق کی طرح کوئی توجہ نہیں ہے. حضرات گرامی، آج سب کے حقوق کے حوالے سے تو گفتگو اس مختصر سے وقت میں نہیں ہو سکتی، لیکن انسانوں میں سب سے زیادہ ہم لوگوں پر جس کا حق ہے وہ ہمارے ماں باپ ہیں. مگر آج بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ آج انسان دوسروں پر تو بہت خرچ کرتا ہے، مگر جب ماں باپ پر خرچ کرنے کی بات آتی ہے تو وہی انسان ماں باپ کو ڈانٹتا ہوا نظر آتا ہے، ماں باپ کو دھمکاتا ہوا نظر آتا ہے. حضرات گرامی، دل کے کانوں سے اس گفتگو کو سننا، اگر تم نے اپنے ماں باپ کو ستایا اور ڈانٹا تو نمازیں تو آپ کی گئیں، اس لیے کہ ابن ماجہ میں میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث ہے، عن ابی امامت ان رجلا قال یا رسول اللہ ما حق الوالدین علی ولدہما قالہما جنتک و نارک. یعنی حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ، ماں باپ کا اولاد پر کیا حق ہے؟ تو آپ نے فرمایا، وہ دونوں تیری جنت و دوزخ ہیں، یعنی جو لوگ ان کو راضی رکھیں گے جنت پائیں گے، اور جو لوگ ان کو ناراض رکھیں گے دوزخ کے مستحق ہوں گے. آج ہم اپنے ماں باپ کو گالیاں دیتے ہیں، اور جس والد نے ہمیں اپنا خون پسینہ بہا کر کے پالا ہے ان کی نافرمانی کر کے انہیں ناراض کر دیتے ہیں. اپنے باپ کو ناراض کرنے والوں سن لو،
میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، رضا رب فی رضا الوالد و سخط رب فی سخط الوالد، یعنی پروردگار کی خوشنودی والد کی خوشنودی میں ہے اور پروردگار کی ناراضگی والد کی ناراضگی میں ہے، اور جس نے پروردگار کو ناراض کیا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔